बेहद खुशी की बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह गजा में जंग को रोक दिया गया है और तमाम लोग इतने खुश हैं कि इनके जज्बात को देखकर इंसान बेसाख्ता रोने लग जाता है। 7 अक्टूबर 2023 को गजा में लगने वाली जंग अल्हम्दुलिल्लाह 10 अक्टूबर 2025 को रोक दी गई है और इस जंग को रुकवाने में पाकिस्तान का बहुत अहम किरदार है और मशरिक़ वस्ता के अमन के लिए बहुत अहम दिन था। जंग के दौरान इसराइल ने 1966 फलस्तीनी लोगों को पकड़कर कैद कर लिया था, जिनको इसराइल ने जंग बंदी के बाद 2 दिन पहले बसों के जरिए फलस्तीन भेजकर रिहा कर दिया है। नाजरीन, उस वक्त जो मनाजर थे वो देखने वाले थे। लोग अपने प्यारों का इस्तकबाल करने के लिए हजारों की तादाद में मौजूद थे। इन कैदियों में नौजवान, बूढ़े, बच्चे, खवातीन सब शामिल थे। लोग जज्बाती होकर आजादी का नारा लगा रहे थे। गजा जंग बंदी पर हमास ने भी 20 इसराइली यरगमालियों को रिहा कर दिया है और 28 इसराइली यरगमाली इसराइल की ही बमबारी से मर गए थे, जिनकी लाशों को भी इसराइल के हवाले कर दिया गया है। फलस्तीन में इस वक्त हर जानिब खुशी की लहर है। लोग वापस अपने घरों की जानिब आ रहे हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि गजा में 90% घर तबाह कर दिए गए हैं। सिर्फ चंद एक घर ही महफूज हैं। ये जंग पाकिस्तान, सऊदी अरब, कतर, मिस्र, दुबई, कुवैत और तुर्की की भरपूर कोशिशों से रुकवाई गई है, जिसके लिए तमाम मुल्कों के लीडरों ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से बेशुमार दफा रिक्वेस्ट की, जिसके बाद ये नतीजा निकला। ये तो आप और मैं हम सब जानते हैं कि इसराइल के पीछे सिर्फ अमेरिका की सपोर्ट है, जिसकी वजह से वो दुनिया के किसी भी मुल्क के साथ पंगा ले लेता है। नाजरीन, ये बात तो आप भी जानते हैं कि इसराइल ने ये जंग आर्जी तौर पर रोकी है। कोई पता नहीं कि कब ये दोबारा जंग शुरू हो जाए, क्योंकि ग्रेटर इसराइल जो है वो एक दिन बनना ही है, जिसकी पेशन गोई हम सब के अजीज काबिल एहतराम मरहूम डॉक्टर इसरार अहमद भी कर गए हैं और इसराइल के सदर नेतन्याहू ने भी ग्रेटर इसराइल का नक्शा बनाकर दुनिया को दे दिया है, जिसको देखने के बाद सऊदी अरब और दूसरे अरब मुल्कों ने गुस्से का इजहार भी किया था, क्योंकि ज्यादातर अरब मुल्कों का रकबा ग्रेटर इसराइल में ही आ रहा है। खुशी की बात यह है कि लातदाद मुमालिक फलस्तीन में खाने पीने और दूसरी जिंदगी की चीजों को पहुंचाने की तैयारियों में लग गए हैं। बहुत सारे ट्राले अल्हम्दुलिल्लाह गजा पहुंच चुके हैं, जिनके अंदर रहने की, खाने पीने की तमाम एशिया मौजूद हैं। लेकिन क्या करें कि अवाम ज्यादा है और राशन बहुत कम है। इंशाअल्लाह अल्लाह के घर पूरी उम्मीद है कि अब गजा में अमन हो जाएगा। बल्दिया के बड़े बड़े शैवल और क्रेनों की मदद से गजा की सड़कें भी साफ की जा रही हैं। मलबे के ढेर को उठाया जा रहा है, मगर ये एक बाकायदा कमेटी बनाई गई है जो ये तमाम काम कर रही है। बहुत ही एहतियात के साथ तमाम इमारतों के मलबे को हटाया जा रहा है, क्योंकि इन इमारतों के नीचे बहुत सारे फलस्तीनी लोग जो शहीद हो गए थे वो दब चुके थे, जिनको निकालने की भी इजाजत तक न थी। अब इंशाअल्लाह फलस्तीन, गजा पहले की तरह खुशहाल हो जाएगा। पीने को साफ पानी और खाना अब बाकायदगी के साथ पहुंच रहा है। लोग अब काफी खुश हैं। नाजरीन, फलस्तीन के लोग बहुत खुशहाली वाली जिंदगी गुजारते थे। गजा के मुसलमान भी हर लिहाज से महफूज थे, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया इसराइल अपने रंग दिखाता गया। इसराइल ने अरबों से भी 2 दफा जंग की और जीत गया, जिसके बाद इसराइल को बखूबी ये जाहिर हो गया कि अरब अब अपनी अयाशियों में मगन है और अंदर से खोखले हो चुके हैं और ना ही ये जंग लड़ने के काबिल हैं। इसराइल को हमेशा से पाकिस्तान और ईरान से खतरा रहा है, क्योंकि इसराइल जानता है कि ये दोनों वो मुल्क हैं जो किसी से नहीं डरते और पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक अकलौता मुस्लिम मुल्क है जिसके पास एटमी ताकत है। नाजरीन, ग्लोबल समोद फ्लोटेला की जो 50 कश्तियों को इसराइल ने अपनी हिरासत में लिया था,
عالمی برادری کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیل ان تمام کشتیوں کو اور سامان کو باحفاظت فلسطین کے لوگوں تک پہنچا دے اور کشتیوں کو واپس بھیجے، مگر ابھی تک اسرائیل نے اس بات پر عمل نہیں کیا۔ ہاں، البتہ جو لوگ ان کشتیوں میں سوار تھے ان کو اپنے اپنے ملکوں میں ڈپورٹ کر دیا گیا ہے۔ پاکستان کے سینیٹر مشتاق احمد بھی تھے جو چند دن پہلے ہی پاکستان پہنچے ہیں، جن کا عوام نے شاندار استقبال کیا ہے اور بے پناہ عزت بخشی ہے۔ سینیٹر مشتاق احمد کے استقبال میں ہزاروں لوگ ایئرپورٹ پر اکٹھے تھے جو پھولوں اور ہاروں سے ان کا استقبال کرنے کے لیے بےتاب تھے۔ ناظرین، فلسطین کی اس وقت کل آبادی 53 لاکھ لوگوں کے قریب ہے۔ اسرائیل نے 2 سالوں میں فلسطین کے 62,614 لوگ غزہ کے اندر شہید کیے، جن میں ابھی بھی سینکڑوں لوگ تباہ ہونے والی عمارتوں کے نیچے دبے ہوئے ہیں۔ ان کے علاوہ 1139 لوگ وہ شہید کیے جو اسرائیل کے اندر رہ رہے تھے۔ یہ دنیا کی بدترین نسل کشی تھی، جن میں بچے، بوڑھے، عورتیں سب شامل تھے۔ فلسطین وہ پاک سرزمین ہے جس کا اسلام سے بہت گہرا تعلق ہے۔ صرف آپ اس بات کو سوچیں کہ مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد اقصی تھی، جس کی طرف تمام مسلمان رخ کر کے عبادت کرتے تھے، اور یہ مسجد فلسطین کے اندر موجود ہے۔ اس مسجد کے ساتھ وہ احاطہ تھا جہاں ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے 1,24,000 پیغمبروں کی امامت کروائی تھی۔ اسی احاطے میں بیت المقدس بھی موجود ہے، جس کا گنبد پیلے رنگ کا ہے۔ اس کے اندر وہ پتھر موجود ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا قدم مبارک رکھ کر معراج شریف پر تشریف لے گئے تھے اور اللہ رب العزت کی ذات سے ملاقات کی تھی۔ جنگ رکنے پر تمام لوگ مسجد اقصی میں آ کر خوشی کا جشن منا رہے ہیں، مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں۔ چلیے اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کتنے نبی اللہ تعالیٰ نے فلسطین کی سرزمین پر بھیجے، جن کا تذکرہ اکثر ہمیں ہمارے علماء کرام سے سننے کو ملتا ہے۔ نمبر 1، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ یہ تمام وہ نبی ہیں جو اس سرزمین پر بھیجے گئے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی قوم کو بنی اسرائیل کہا جاتا تھا۔ آج جس جگہ اسرائیل نے قبضہ کیا ہوا ہے اور اپنا ایک الگ ملک بنا کر بیٹھا ہوا ہے، یہ سارا علاقہ فلسطین کہلاتا تھا۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے یہ ایک ہی تھا۔ ان تمام پیغمبروں کے مزارات آج بھی فلسطین کی سرزمین پر موجود ہیں۔ یاد رہے کہ بہت سارے صحابہ کرام علیہم رضوان کے مزارات بھی فلسطین اور اسرائیل دونوں میں موجود ہیں، جن میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت شرحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزارات بھی یہی موجود ہیں۔ آپ اس سے خود اندازہ لگا لیں کہ یہ سرزمین کتنی مقدس ہے، مگر کافروں نے سب تباہ کر کے رکھ دیا اور مظلوم مسلمانوں کے خون سے چپا چپا رنگ دیا۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے دشمنوں کو نیست و نابود کرے، آمین۔ جنگ سے پہلے فلسطین کے لوگ بہت خوشحال زندگی گزار رہے تھے۔ یہ لوگ کھیتی باڑی کرتے، سادہ اور پرامن زندگی گزارتے تھے۔ یروشلم شہر فلسطین کا 4000 سال پرانا شہر ہے، جو کہ انتہائی خوبصورت ہے۔ اس شہر میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک عظیم الشان مندر بنوایا تھا۔ اسرائیلی یہودیوں کا کہنا ہے کہ جس جگہ آج بیت المقدس اور مسجد اقصی موجود ہیں، یہاں وہ ہمارا مندر ہوا کرتا تھا، جسے ایران کے بادشاہ بخت نصر نے فتح کر کے آگ لگا دی تھی اور سب کچھ تباہ کر دیا تھا۔ اس شہر کے بازار آج بھی ہزاروں سال پرانے ہیں، جو انتہائی خوبصورت ہیں۔ ان بازاروں میں آپ کو پرانی فلسطینی ثقافت کی ہر چیز مل جائے گی۔ جنگ سے پہلے سالانہ لاکھوں لوگ صرف فلسطین کی خوبصورتی دیکھنے آتے تھے۔ خاص طور پر مسلمان اپنے ان پیاروں کے در پر حاضری دینے کے لیے آتے تھے۔ فلسطین میں آج بھی زیتون کی کاشتکاری بڑے پیمانے پر کی جاتی ہے۔
اس کے علاوہ انجیر یہاں بہت بڑے پیمانے پر کاشت ہوتی ہے۔ ناظرین، سعودی عرب کی سرزمین کے بعد ہمارے لیے سب سے زیادہ مقدس سرزمین فلسطین کی تھی۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ان مسلمان بہن بھائیوں پر رحم فرمائے، ہمیشہ یہاں امن رہے اور سکون کے ساتھ لوگ زندگی گزاریں، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری فلسطین کی موجودہ صورتحال پر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔